جی حضور پیر صاحب فرمایا جا زیورات میں بچی کی شادی زیور بنوا دے ہاں جی پیر صاحب اچھا گئے سنیا نے پیسے دیا تے فرمایا ہے زیور تیار ٹھیک سنیا رہے ہو جی تن جی اپ کو سے اپ گئے اچھا اپ کو مزدوری دے دتی اسی طرح اس نے کہا جی اپنے زیور جو ہے نا وہ چیک کر لو چیک کر لو دیکھ لو اپ نے اندر بند کر کے لایا ہاں میں نہیں ویکھنی اس آخیا جی سارا اصول سنیا رہا چیک کرا کے بند کرنے بعد کوئی کمی پیشی پوری کر دینا اس آخیا تو اندر بند کر کے لایا اس آخیا جی وجہ کی آپ میں میرے پیر صاحب دادی پاؤں میں ویکھ رہی یہ بھی ادبی میں ویکھ بھی ادبی میری پیر صاحب دادی پاؤں نے انہوں نے شادی میں بھی اجے والی ویکھا بے ادبی میں بولا میری یہ ضرورت نہیں میں آپ پیر صاحب دادی میں بے ادبی میں بند کر کے لایا میں غلام میں اجے والی نہیں ویکھنا چاہتا سر پر ہمیشہ سر دے ملا بھائی چل سا میرا چلا جا رے ملا سر پر ہمیشہ بچی ہر عذاب بدل کرم تیرے تھی بچی ہر عذاب بچی ہر سبحان اللہ میں نہ تل کے دستا کیوں کر رہے سنبھالا دھکے دیوان والے بہت تھے تو ہاتھ پکڑن والا میں انہاں دے تل کے نظر بندن کی پتا پیر ہی جاندا سارا اسی طرح ایس راہ تے جاواں ایس تے جاواں ایس تے جاواں تے انے نو ساتھ پدے پھر جا کے پدے نہ گلا نہیں دیندا اسی طرح اکھے میں تے انہاں توں سجا کھاں تے پدے دو آ جانی میں تیرے پیچھے میں تے انہاں دے توں لایا میں سلامہ تو دے رہاں میں انہاں دی مانے نہ تو ویکھاں کی فرمایا میں انہاں تل کے رستہ کیوں کرنے میں رہے سنبھالا دھکے دیون والے کو تے تو ہاتھ پکڑن والا سارا جان دھکے نہ تو میرے ہاتھ پدے رہے گا تو پکڑے تا کوئی نہ دکے تو پکڑے تے کوئی نہ دکے کوئی نہ دکے پہنچ تو پکڑے تا کوئی نہ دکے پہنچ تابی کر ہاں گمن گھیر اندر منتارو لگ نہ سکا تار کیا بات ہے سبحان اللہ گمن گھیر اندر منتارو لگ نہ سکا تار تلے تلے کے منہ سر بھریا گندی گلی گیا آہا تکنے لوگ تماشا حضرت میں بھی حال پیا پاک نہیں وہاں پکڑ اٹھن دے بھرے اس نال پلی تھی یا میرا کی حال بندا ہے تس خبر نہ لیتی یا میرا کی حال بندا تسا خبر نہ لیتی میں تے پلیت ہو جاتا جن پتہ پاپ تان سے میرے ہاتھ پر دین کے من پاپ ہر گداب دے بچے جس سر ہے دستار ساڈی جس سر ہے دستار دستار ساڈی میں بھی اس دے دار جنہیں سے تو اپنی پاک رکھی میں وہ غلام اور دروازے بنائی جس سر ہے دستار ساڈی میں بھی اس دے دار خیر خریت بیٹھا کھاواں جو کوئی چھاندا ورتے جو لنگر ورتے میں بھی اس دربار دے بندہ واہ سبحان اللہ تڑے دربار لنگر میں بھی کھا رہی کی فرمایا ان کا ساری انتہا پہنچ گیا جی میں کتا بھی بیکار مقصر خدمت کام شکار ہوں کتا بھی بیکار مقصر قصور ہاں جی قصوری ہے مقصر قصور ٹھیک ہے کتا بھی بیکار مقصر خدمت کام شکار ہوں راکی چوکی باجی کھاما خیر تیرے دربار راک میں فیفاز جو گا کوئی نہیں تیری خرایت ہے جی میں کمزہ پہنے یہ گال ہے یہ گال تیری خرایت ہے جی میں کمزہ پہنے ست گال کتا بھی بیکار مقصر خدمت کام شکار ہوں راکی چوکی باجو کھاما خیر تیرے دربار ہوں
محبت اینی ہوندی ہے نا جی جی یہ محبت فیض کر ساڈے پیر قطب علی شاہ صاحب صحیح جی آپ بھی سید ہیں بلال بھی سید ہیں اچھا اے گل میری یاد ہے سارا ٹھیک ہے جی انہاں نے کہا پیر کیویں بن گئے تسی اچھا ٹھیک اسی تو تہاڈے بھرا ہیں برادری ہاں ہاں اسی انہاں دی اولاد جنہاں دی اولاد تسی صحیح اسیں اج مخدوم جانے جان دس دا مطلب اولاد تسی انہاں دی اولاد ٹھیک ہے اسی میں سید بلال الدین اسی دی اولاد تسی انہاں دی اولاد ٹھیک ہے اسی سید احمد کبیر دی اولاد تسی انہاں دی اولاد صحیح اساں پیر مخدوم حضرت شیخ اسماعیل دی چلی اٹھی دی اولاد تسی انہاں دی شیخ اسماعیل سملانے شیخ اسماعیل دی اولاد تسی انہاں دی اولاد ٹھیک ہے کل بزرگ دی اولاد ہیں سارے بزرگ ایکو ہی ہیں ساڈے ٹھیک ہے تن لوگ پیر بنا لے سنت مندا ہی کوئی صحیح ہے صحیح فرق ہی صحیح ہاں فرمایا ہے حضور سید طلاق پاک میں ہاں فرمایا میں سید طلاق پاک تو ہاں تو ہوئے کہیں دلے ہاں ہاں پیو دا تا ایک بار پیر دی مہربانی میں جے دا ہویا اس نے میں عطا کیتا ہے نہیں ہوئے کہیں دلے میں جے دا ہویا اس نے عطا پیو دا تا ایک لیکن اے تواڈے کہے جے میرے تے میں سید طلاق پاک دا غلام ہاں نہیں ہوئے کہیں صحیح جے دا ہویا اسے رنگ شان بکھ صحیح چلا کسے دا ہو رہی ہے صحیح اے گل ہے سائیں تو ہو رہی ہے سب اپنا کیوں جان آپ میر صاحب نے فرمایا تھا سنایا شیر جی جی سنایا نے میں سنایا شیر ہوں سنائی نہ تین بات ہاں جی آپ فرمایا حورا دے غلمان بہشتی حورا دے غلمان بہشتی چاہے دنیا ساری ہاں آخرت مل جائے نا ہاں جی پورا غلمان سب کچھ مل جائے یہ دنیا ہی مل جائے پورا تے غلمان بہشتی چاہے دنیا ساری تیرے بعد محمد بخشا کوئی شادی نہیں آئے جو جانا ہے تو ہی ہے میرا اور کیسے ہزار مجمع خوبائیں ماہ روح ہوگا سارے جان ہے سونے تو سونے اسے ہزار مجمع خوبائیں ماہ روح ہوگا صحیح ہزار مجمع خوبائیں ماہ روح ہوگا جس پر نظر ٹھہر جائے وہ تو ہوگا کیا بات ہے سبحان سارے جہان میں نظر تیل کے بے نظر ہی ہے ہزار مجمع خوبائیں ماہ روح ہوگا جس پر نظر ٹھہر جائے گی وہ تو ہوگا فارسی کا شعر ہی ہے جی جی یار یار کردم دل من قرار نیست یار یار کردم دل من قرار نیست دل حسین نہیں آیا کیوں یار یار کردم دل من قرار نیست عالم تمام گشتم مشرے تو یار نیست سارا جہان ویکھیا یار جیا کوئی نہیں دیتا یار سارے جہان تو بعد ویکھیا دعا نے یار یار کردم دل من قرار نیست عالم تمام گشتم مشرے تو یار نیست کیا بات ہے سبحان اللہ جی سبحان اللہ عالم تمام گشتم مشرے تو یار نیست پیر دربار جانے سن جی جی کتنے ماہ تک سردی دے وچ نے جی جی پیر صاحب پچھلی رات تھیمنا نے جی گھر جاونا اچھا اوتھے اگ بالنی ٹھیک او چولہا اگ خوب بنا کے تیار کر ٹھیک اگ رکھنی سیت تے چولہا تے کے بیر کر کے پیر دربار وچ جاتا پیش کرنا ٹھیک وضو کرنا نا اوتھے اگ بالنی سیت تے چاونے اپنے پیر کو پچھلی رات آونا حضور نو اگ سکھاونی گرم رکھنا کرما کمرہ شام چھٹی لئی جے تے مڑ اوتھے گئے گھر مڑ اگ تیار کیتی چولہا چایا کئی سال تک جناب وہ چاونا سیت تے لے کے مڑ دربار ٹھیک پچھلی رات نو آونا مڑ اپ دتا پیش کرنا صحیح مڑ فارغ لو تے چلا گیا شامی مڑ صحیح اچھا
سرکار اللہ جی دے.